बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, अलीमा खान और उज़मा खान ने इमरान खान से जेल में मुलाकात के दौरान इमरान खान ने जो हाथ से लिखी चिट्ठी इनके हवाले की थी, उस चिट्ठी में क्या था और वो चिट्ठी किन के हवाले थी, क्या वो चिट्ठी उन तक पहुंची या नहीं पहुंची, आज की व्लॉग में हम इस पर भी बात करेंगे। और इस पर भी बात करेंगे कि आखिर वो कौन से दो फौजी अफसरान हैं जिनसे पीटीआई की जान जाती है और एक खौफ उनके दिलों में बैठा हुआ है। और फिर पीटीआई की अफवाहसाज फैक्ट्री के गुब्बारे से किस तरह हवा निकली, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि अनकरीब इस हफ्ते के आखिर तक या आइंदा हफ्ते कौन सी बड़ी बड़ी अहम गिरफ्तारियां होने वाली हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट किस तरह इमरान खान और चौधरी परवेज इलाही को निशाने इबरत बनाना चाहते हैं। और परवेज इलाही जो कल तक इस्टेब्लिशमेंट का एक कल पुर्जा था, आज वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ क्यों और किस तरह डट के खड़ा हो गया है। तो इन दोनों उमूर पर हम आज तफसील से बात करेंगे। इसलिए आपसे इल्तमास है कि आप मेहरबानी करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक हमारे व्लॉग्स पहुंचते रहें। आपका सब्सक्राइब करना और आपका मेरे प्रोग्राम्स को देखना ये मेरे लिए एक एजाज़ की बात है और मुझे इस पर फख्र महसूस होता है। नाज़रीन, कुछ चंद दिन पहले इमरान खान की बहनें अलीमा खान और उज़मा खान ने इमरान खान से जेल में मुलाकात की थी और इस मुलाकात के दौरान कैमरों से बचकर इमरान खान की तरफ से एक हाथ से लिखी हुई चिट्ठी उन दोनों के हवाले की गई थी और वो चिट्ठी सदर आरिफ अलवी के लिए थी और वो चिट्ठी आरिफ अलवी तक पहुंची। और यही वजह है कि आरिफ अलवी ने दो वजूहात की बिना पर लाहौर का दौरा मुलतवी किया। वो वजूहात ये हैं कि वो आर्मी चीफ से मुलाकात करना चाह रहे थे लाहौर, क्योंकि उन दिनों आर्मी चीफ भी लाहौर में थे। तो आर्मी चीफ ने बिल्कुल कह दिया कि एब्सोल्युटली नॉट। जो कुछ हमें कहना था ईवान सदर में मुलाकात के दौरान हमने आरिफ अलवी को समझा दिया था और अब कम से कम आरिफ अलवी को समझ जाना चाहिए। और उसके अलावा उस चिट्ठी में जो कुछ था वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। उस चिट्ठी में सदर मुल्कत आरिफ अलवी को हिदायत की गई थी कि आपने अपना इस्तीफा नहीं देना है और आप अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेंगे, यानी आइंदा असेंबलियों के इंतखाबात तक आप ही ने सदर रहना है। और कोशिश करें कि इस्टेब्लिशमेंट से पीटीआई का पेचअप करवा लें ताकि इस वक्त जो मामला बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और हर तरफ एक आग फैली हुई है, इसको किसी तरीके से रोका जा सके। तो ये मुलाकात और ये खत पहुंचाने के बाद भी आरिफ अलवी इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान फासले ख़त्म करवाने में नाकाम रहे हैं। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि पीटीआई की जो एक अफवाहसाज फैक्ट्री है, जो सोशल मीडिया पर एक बड़ी बड़ी अफवाहें छोड़ते हैं और अपने लोगों को ये कह रहे थे कि डीजी आईएसआई नदीम अंजुम जो है वो रिटायर हो रहे हैं और अपना जनरल नोमान ज़िक्रिया और जनरल शाहिद इम्तियाज़, इन दोनों में से कोई एक जो है वो आईएसआई चीफ लगेगा, जिसके बाद पीटीआई की तकालीफ में कमी आएगी। नाज़रीन, जनरल नदीम अंजुम और अपना लेफ्टिनेंट जनरल फैसल नसीर मतलब जो डीजीसी हैं, उनसे पीटीआई की जान जाती है और वो समझते हैं कि आज पीटीआई जिस नहज पर खड़ी है इन दोनों अफसरान की वजह से खड़ी है, लेकिन वो अपनी गलतियों पर नज़र नहीं डालती कि पीटीआई ने किस तरह एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो एक अपना बयानिया मुरतब किया और फिर उस बयानिए को परवान चढ़ाया और साइफर और एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिसी को उन्होंने अपनी कामयाबी समझा और रेड लाइन भी क्रॉस कर गए और उनको पता भी ना चला और 9 मई कर गए और इस हद तक इस्तेमाल हो गए कि उनको फिर भी पता नहीं चला और पता आज चला है जब इमरान खान जेल में हैं। तो बहरहाल मतलब जो ये पीटीआई का जो ख्वाब था कि जनरल ज़िक्रिया और जनरल शाहिद साहब वो डीजीआई लगेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका और नदीम अंजुम को जिस तरह एक्सटेंशन दिया गया है। नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि पार्लियामान की तरफ से जो आर्मी एक्ट में तरमीम की गई थी, उनमें एक तरमीम ये भी थी कि आर्मी चीफ जिस जनरल को चाहें 60 साल की मुद्दत तक तोसीक दे सकते हैं और ये उनके अख्तियार में है, जो पहले ये चीज़ नहीं थी।
اور اب یہ اختیار ان کے پاس ان کے ہاتھ میں چلا گیا ہے۔ ناظرین، اس ہفتے کے آخر تک یا آئندہ ہفتے کون سی بہت بڑی گرفتاریاں ہونے والی ہیں اس پر میں بعد میں آتا ہوں، لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ پرویز الہی کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ نے ایک بڑا فیصلہ دے رکھا تھا، اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی 3 MPO کے تحت چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے رہائی کا حکم دیا تھا، لیکن یہ چودھری پرویز الہی کی بدقسمتی ہے کہ انہیں 5ویں بار پھر گرفتار کر لیا گیا، اور گرفتار بھی اس طرح کیا گیا کہ جو وکیل ان کی رہائی کا پروانہ لے کر آئے تھے اور جو مطلب اسی وکیل کی گاڑی میں چودھری پرویز الہی کو پولیس اٹھا کر لے گئی، اور وکیل بیچارہ اپنی گاڑی ڈھونڈتا پھرتا رہا، اور بالآخر انہیں تھانے میں جا کے گاڑی لینی پڑی۔ ناظرین، یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پرویز الہی اور عمران خان کو نشان عبرت بنانے کا اصولی فیصلہ کیا جا چکا ہے، اور جس طرح ان کو نشان عبرت بنانے کا اصولی فیصلہ کیا جا چکا ہے، اس طرح دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بھی مینٹلی تیار رہنا چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ پولیٹیکل پارٹیز میں جو کرپشن کے خلاف بہت بڑی کارروائی کا ارادہ رکھتی ہے۔ ان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے 48 اہم شخصیات بھی شامل ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ بیوروکریٹ بھی شامل ہیں۔ بہرحال، جس طرح میں نے کہا کہ یہ جو چودھری پرویز الہی ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں رہے اور جن کی نیپیاں اسٹیبلشمنٹ تبدیل کرتی رہی، آج وہ اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ گئے ہیں، اور چودھری پرویز الہی جس طرح ڈٹ کر کھڑے ہیں اس کی وجہ کوئی پولیٹیکل نہیں ہے، اس کی وجہ کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ کچھ اور کریں گے۔ اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ اگر وہ باہر گئے تو پھر مونس الہی، یعنی اس وقت ان کی آزادی مونس الہی کی واپسی اور گرفتاری سے منسوب ہے، کیونکہ چودھری پرویز الہی اور ان کی فیملی اور مونس الہی اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کے کیسز میں ملوث ہیں، لیکن جس طرح عدالتیں ان کے لیے سہولت کاری کا کردار ادا کر رہی ہیں، یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا المیہ ہے۔ اور چودھری پرویز الہی اپنے ٹریک پر تھے، لیکن جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید نے جاتے جاتے ان کو PTI کے حوالے کر کے گئے، اور پھر PTI کے خلاف آج جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بعد چودھری پرویز الہی یقیناً اپنی غلطی پر نادم بھی ہوں گے اور پریشان بھی ہوں گے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جب تک مونس الہی واپس نہیں آتے تب تک اب چودھری پرویز الہی کو جیل میں رہنا پڑے گا، جیل کی صحبتیں برداشت کرنی پڑیں گی، اور اسٹیبلشمنٹ آپ کو پتہ ہے کہ جس کو جس وقت جب جہاں سے چاہے اٹھا سکتی ہے، اور جس طرح کے ولاگ ہماری طرف سے کیے جا رہے ہیں یہ بھی ایک امکان پایا جاتا ہے کہ ہمیں بھی کسی بھی وقت اٹھایا جا سکتا ہے، اور کسی کو بھی مسنگ پرسنز میں کسی کا بھی نام اس فہرست میں آ سکتا ہے، اور کسی کو کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اس ہفتے کے آخر تک یا پھر آئندہ ہفتے بہت بڑی گرفتاریاں ہونے جا رہی ہیں، ان گرفتاریوں میں ممکنہ طور پر لطیف کھوسہ صاحب بھی شامل ہیں، اور عمران خان کی لیگل ٹیم کے اپنا اسپوکس مین شعیب شاہین بھی شامل ہیں، اور بشرا بی بی کا نام بھی لیا جا رہا ہے، اور یہ گرفتاریاں ہوا چاہتی ہیں کیونکہ لطیف کھوسہ کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے پاس کرپشن کی بہت بڑے ثبوت موجود ہیں، اور کسی بھی وقت ان کے خلاف جو ہے وہ بہت بڑا کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو جنرل ندیم انجم کی جو اس میں مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ ہے، اس کے حوالے سے پاکستان کی ایک اہم سیاسی شخصیت جو اس وقت پاکستان میں موجود نہیں ہے، اس نے بھی چیف آف آرمی اسٹاف کو پیغام بھجوایا تھا کہ ان کی مدت ملازمت میں توسیع کرنا یہ ہمارے حق میں بہت بہتر رہے گا، اور کیونکہ چاہے وہ مطلب ایک جو گزشتہ جو رجیم تھی اس کا حصہ ہیں، لیکن اس وقت جو موجودہ ایک اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں وہ اس قدر رچ بس گئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ چاہ کے بھی ان کی مدت ملازمت کو میں توسیع نہ کرنے کو غلطی سمجھے گی، کیونکہ جو اہداف اسٹیبلشمنٹ نے مقرر کر رکھے ہیں DGC کی تبدیلی سے وہ متاثر ہو سکتے ہیں، کیونکہ نیا DGC آئے گا اور جب تک وہ ان سارے معاملات کو سمجھے گا اتنا ٹائم موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہیں ہے۔ تو اس لیے بہت ساری چیزیں ہیں
جو ہونے جا رہی ہیں اور ایک بہت بڑی جو تبدیلیاں ہیں پاکستان میں وہ ہوا چاہتی ہیں، اور جس کے لیے آپ کو اور ہم کو ذہنی طور پر تیار رہنا چاہیے، اور بالخصوص پولیٹیکل پارٹیز کو، اور پولیٹیکل پارٹیز میں سے بھی بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو، کہ ان کے خلاف کسی بھی وقت بڑا کریک ڈاؤن شروع ہو سکتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان عباس بھٹو کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔